الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين من آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون. محترم سامعین حضرات، جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ آج کا موضوع بھی توحید اسماء و صفات ہے، اللہ رب العزت کی اس توحید کو جاننا اور پہچاننا ہم پر فرض ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے: فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک، بس جان لو لا الہ الا اللہ کو، اس بات کو کہ اللہ رب العزت اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اسی طرح اللہ رب العزت نے اپنی بہت سی صفات کے حوالے سے جاننے کا حکم دیا ہے، جیسے وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تم جان لو کہ اللہ رب العزت ہر شے پر قادر ہے، قدرت رکھنے والا ہے. جیسے ایک مقام پر ارشاد ہے: اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما. کہ اللہ رب العزت نے ساتوں آسمان پیدا کیے اور زمینیں بھی اتنی ہی تعداد میں، اور ان کے مابین اللہ کا امر اترتا ہے. یہ سب خبریں تمہیں کیوں دی جا رہی ہیں؟ لتعلموا، تاکہ تم جان لو، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ بے شک اللہ رب العزت ہر شے پر قادر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنے خالق ہونے کا ذکر کیا ہے، اور ساتھ ہی فرمایا کہ لتعلموا، تاکہ تم کو علم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے. جیسے ایک اور مقام پر اللہ رب العزت نے اپنے خالق ہونے کا ذکر کیا اور وہاں ایک اور حکمت بیان کی، فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے تمام انسانوں اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو یہاں بھی تخلیق پیدا کرنے کا ذکر ہے. پہلی آیت میں اس کے خالق ہونے کا ذکر ہے. کیوں؟ لتعلموا، تاکہ تم کو علم ہو جائے. اور یہاں بھی اس کے خالق ہونے کا ذکر ہے. کیوں؟ لیعبدون، تاکہ بندے اس کی عبادت کریں. یہ اس معرفت کا ایک لازمی نتیجہ اور فائدہ اور ثمرہ ہے کہ اپنے پروردگار کی ان صفات کو پہچان لو، اور پھر ان صفات کے ثمرات حاصل کرو. وحدہ لا شریک لہ ہے، اکیلا معبود، اس کی عبادت کرو. اللہ تعالی غفار ہے، گناہوں کو بخشنے والا، تو اس سے توبہ کرو. اللہ رب العزت رحمان الرحیم ہے، رب العزت جبار اور قہار ہے،
تو اس کے غضب سے ڈرو اور اس کے عذاب سے ڈرو. تو یہ معرفت اور ساتھ عمل, اسماء و صفات کی توحید کی پہچان کر, یہ ایک اہم ترین نتیجہ اور ثمرہ ہے. تو اس کا ہم کو ادراک ہونا چاہیے اور اس کی گواہ کو معرفت ہونی چاہیے, اور پھر ان کے ثمرات کو ہم بخوبی اپنائیں اور اپنے اندر پیدا کریں. اللہ تعالیٰ رزاق ہے, پھر وہی روزی دیتا ہے اور کوئی نہیں دیتا, کوئی داتا نہیں ہے اور نہ کوئی مشکل کشا یا حاجت روا ہے, اور نہ ہی کوئی مشکلات کو حل کرنے والا ہے اور ٹالنے والا ہے, صرف اللہ رب العزت ہے. یہ ان اسماء و صفات کی پہچان کا لازمی ثمرہ ہے. ہم نے عرض کیا تھا کہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ وہی ہے جو سلف صالحین کا ہے. اللہ رب العزت کے اسماء و صفات پر ایمان لانا بغیر کسی تشبیہ کے, بغیر کسی تحریف اور بغیر کسی تعبیر کے, یہ تعبیر کا باب انتہائی اہم ہے, کیونکہ اکثر لوگ اسماء و صفات پر ایمان لاتے ہیں لیکن مرضی کی تعبیروں کے مطابق, من مانی خواہشات کے مطابق. بقول ابن قیم رحمہ اللہ کے, ملاحدہ کی یہ کوشش ہے کہ الہ العالمین کا جو تعارف قرآن و حدیث میں پیش کیا گیا ہے اسے ختم کر کے اپنی مرضی کا الہ کھڑا کریں اور اپنی مرضی کا الہ اور معبود قائم کریں, جو کہ انتہائی ناپاک اور مضمون سازش ہے. اسماء و صفات کا باب کسی تعبیر کا محتاج نہیں ہے. دیکھیں قرآن پاک نے بارہا یہ خبر دی ہے, یہ کتاب عربی زبان میں ہے. بھلا اس خبر دینے کا کیا مقصد ہے؟ سب جانتے ہیں کہ یہ کتاب عربی میں ہے, بلسان عربی مبین, وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُبِينٌ اِنَّا جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا. تو سب جانتے ہیں یہ عربی میں ہے, پھر بار بار اس کے عربی ہونے کا ذکر کیوں کیا گیا؟ صرف ایک بات بتانے اور سمجھانے کے لیے کہ جب یہ عربی میں ہے تو اس کے ہر لفظ کا معنی اہل عرب کی لغت کے مطابق ہوگا, اور وہی معنی ظاہر ہے, معنی مقصود, کسی تعبیر کے بغیر, کسی من مانی خواہش کے بغیر. جیسے امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ نؤمن باللہ وما جاء من اللہ علی مراد اللہ, ہم اللہ تعالی پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ تعالی کی طرف سے جو کچھ آیا اس پر ایمان لاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مراد کے مطابق. تو اللہ تعالیٰ کی مراد ہمیں کیسے معلوم ہوگی؟ یہ نقطہ ان آیات سے واضح ہوتا ہے کہ یہ کتاب عربی ہے, اور عربی لغت میں ہر لفظ کا ایک ظاہری معنی ہے جو کسی تعبیر کے بغیر ہوتا ہے. مثال کے طور پہ لفظ یدن, یا اور دال عربی لفظ ہے اور اس کا اصل ظاہری معنی ہاتھ. کتاب و سنت میں یدن یا ایدی یا یدان اللہ تعالی کے لیے استعمال ہوا, تو اس کا معنی ہم کیا کریں گے؟ ابھی عربی کلام ہے, عربی کلام میں یدن کا معنی کیا ہے؟ ہاتھ.
بل یداہ منصوبہ تھا، اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ کشادہ ہیں، انتہائی وسیع اور وہ خوب خرچ کرنے والا ہے۔ یہ صفت اللہ کے لیے ثابت ہے۔ اور یدن کا کلام عرب میں ظاہری معنی یہی ہے، ہاتھ، اور یہی معنی مراد ہے۔ اب یہ کہنا کہ یدن کا معنی قوت ہے، قدرت اور طاقت ہے، تو یہ ایک ایسا استعارہ ہے، یہ ایسا ایک تعویل کا سہارا ہے، یہ تعویل کی گئی ہے جس کی کلام اللہ میں کوئی ضرورت نہیں تھی، یہ ایک تکلف ہے۔ الحمدللہ، بڑی معذرت کے ساتھ، یہاں انٹرنیٹ کچھ مشکل کر رہا ہے، تو بات یہ ہو رہی تھی کہ اللہ رب العزت نے اس قرآن کو عربی میں نازل فرمایا اور یہ خبر ہمیں بار بار دی، صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہ قرآن پاک عربی زبان اور ہر لفظ اپنے اصل اور ظاہر، جیسے ہم یدن کی بات کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہاتھ ثابت ہے۔ اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں کے بارے میں ذکر آتا ہے کہ وہ دو ہیں اور دونوں دائیں ہیں، کیونکہ تشبیہ تب لازم آئے گی جب کہا جائے کہ یدوہو کیدی، کہ اس کا ہاتھ میرے ہاتھ جیسا ہے، ایسا نہیں کہا جاتا، بلکہ یوں کہا جاتا ہے کہ یدوہو کما یلیق بذاتہ، کہ اس کا ہاتھ ثابت ہے اور وہ کیسا ہے، جیسا اس ذات کے لائق ہے۔ کیا ہم جیسا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ لیس کا مثل ہی شے، اس جیسی کوئی چیز نہیں۔ پھر کیسا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے۔ اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اس کی ہر صفت با کمال ہے، تو اس کا ہاتھ بھی با کمال ہے، جس کی کیفیت ہم نہیں جانتے۔ اور اگر آپ دیکھیں، مخلوقات کے ہاتھ ہیں، کیا وہ ایک دوسرے کے مشابہ ہیں؟ کیا ہاتھی کا ہاتھ چیونٹی جیسا ہے، چیونٹی کے ہاتھ جیسا ہے؟ حالانکہ ہاتھی بھی مخلوق ہے اور چیونٹی بھی مخلوق ہے۔ کیا دونوں کے ہاتھ میں کوئی مماثلت اور مشابہت ہے؟ نہیں ہے۔ تو پھر خالق اور مخلوق کی صفات میں کیسے مشابہت ہو سکتی ہے؟ تو جن لوگوں نے بھی اللہ رب العزت کی صفات کے عقیدے میں الحاد پیدا کیا، انہیں اصل خوف تشبیہ کا ہے۔ لیکن تشبیہ تو تب ہوگی جب خالق کی صفات کو مخلوق کی صفات جیسا قرار دیا جائے، جب یہ بات ہی نہیں تو پھر بھلا تشبیہ کا محذور کیسے کھڑا ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العزت کی تمام صفات کے بارے میں یہی بات کی جائے گی، جیسے ہم نے امام مالک رحمہ اللہ کا قول پیش کیا تھا، اللہ تعالیٰ کے استواء العرش کے بارے میں۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، یہ افسوس کی بات ہے کہ کچھ پرابلم ہوا اور درس روکنا پڑا، تو ہماری بات توحید اسماء و صفات کے تعلق سے چل رہی تھی، اور جو اب تک بات ہوئی ہے اس کا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت کے اسماء و صفات کو، جو کتاب و سنت سے ثابت ہیں، انہیں مانیے، ان پر ایمان لائیے، اور
اس عقیدے کے ساتھ کہ ہر نام کے اندر صفت موجود ہے اور جو اس نام کا معنی ہے معنی ظاہر وہی اس کی صفت ہے اور اس کی کوئی صفت معنی سے خالی نہیں ہے. اور معنی کون سا؟ جو ایک ظاہری معنی عربی میں ہر لفظ کا ہوتا ہے اسی معنی کے ساتھ کسی تعبیر کے بغیر. جیسے اللہ رب العزت کلام فرماتا ہے یہ اس کی صفت ہے, وہ جب چاہتا ہے کلام فرماتا ہے. اللہ تعالی نے آسمانوں سے کلام فرمایا, زمینوں سے کلام فرمایا, پہاڑوں سے کلام فرمایا, قیامت کے دن وہ تمام بندوں کا حساب لے گا اور کلام فرمائے گا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ما منکم من احد الا فسیکلمہ ربہ ولیس بینہ وبینہ ترجمان, کہ تم سب سے تمہارے پروردگار نے کلام کرنا ہے اور کلام اس طرح کرنا ہے کہ تمہارے اور اللہ کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا. بالکل براہ راست اللہ تعالی انسانوں سے کلام فرمائے گا اور انسانوں کا حساب لے گا. یہ صفت حق ہے اور کتاب و سنت سے ثابت ہے, ہم اس پر ایمان لے آئیں. اللہ رب العزت انہی حروف اور الفاظ کے ساتھ کلام فرماتا ہے جو ہمارے سامنے موجود ہیں. قرآن اللہ کا کلام ہے اور یہ انہی حروف اور الفاظ پر مشتمل ہے جن حروف و الفاظ سے ہم کلام کرتے ہیں. اور اللہ کا کلام جیسا کہ قیامت کے دن وہ کلام فرمائے گا اور حساب لے گا, اگر کلام سنا نہیں جا سکتا تو اللہ تعالیٰ کے کلام لینے اور حساب لینے کا کیا معنی کرو گے؟ تو اس صفت کو اسی طرح قبول کر لو جس طرح کتاب و سنت سے ثابت و وارد ہے. اشاعرہ ماتریدیہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا انکار کرتے ہیں بلکہ تعویل کرتے ہیں اور کلام کو کلام نفسی کہتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کے کلام کو مان لیں تو اس بھی لازم آئے گی. ہم جادو علم پوچھتے ہیں کہ بہت سے انسان گونگے ہیں جو کلام نہیں کر سکتے, تو اللہ تعالیٰ کے کلام کی نفی کر کے کیا اسے نعوذ باللہ گونگوں سے تشبیہ دی جائے گی؟ جمادات کلام نہیں کرتی, پتھر کلام نہیں کرتے, درخت کلام نہیں کرتے, تو کلام کی نفی کر کے خالق کائنات کو ان جمادات کے مشابہ قرار دو گے؟ اصل بات یہ کہ تشبیہ تب لازم آئے گی جب کہا جائے کہ اللہ کا کلام کرنا مخلوقات کے کلام کرنے جیسا ہے. ایسا تو بالکل نہیں کہا جاتا. اللہ تعالیٰ کلام فرماتا ہے کیسے؟ جیسے اس کے لائق. ہم کلام کرتے ہیں کیسے؟ جیسے ہمارے لائق. تشبیہ کا کوئی سوال نہیں. اور جس طرح اس کی ہر صفت کمال کی ہے اس طرح اس کا کلام کرنا بھی کمال کا ہے. کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم کلام کرتے ہیں اور کلام کرنے کے لیے ہم بہت سی چیزوں کے محتاج ہیں, مثلا زبان اور حلق. کئی حروف حلق سے ادا ہوتے ہیں اور ہونٹ, کئی حروف ہونٹوں کی حرکت سے ادا ہوتے ہیں اور دانت, کئی حروف دانتوں کے ایک مخصوص انداز سے ادا ہوتے ہیں. تو کیا اللہ رب العزت کلام کرنے کے لیے ان تمام چیزوں کا محتاج ہوگا؟ یہ بھی ایک ایسا عذر ہے جو خالق کائنات کی شان کے
منافی اور خلاف ہے. اللہ رب العزت کو کسی چیز کا کوئی احتیاج نہیں ہے. یہ تو تب ہو جب کہا جائے کہ اللہ تعالی انسانوں کی طرح کلام کرتا ہے. یہ تو بات ہی نہیں. اللہ تعالیٰ کلام فرماتا ہے کیونکہ اس کا کلام فرمانا کتاب و سنت سے ثابت ہے. لیکن کلام کیسے فرماتا ہے؟ جیسے اس کے لائق ہے. کیا وہ کلام کرنے کے لیے انسانوں کی طرح حلق اور زبان اور ہونٹوں کا محتاج ہے؟ ہرگز نہیں. وہ کسی چیز کا محتاج نہیں. کتاب و سنت سے بعض دلائل ایسے ملتے ہیں کہ کئی مخلوقات نے انسانوں کے علاوہ کئی مخلوقات نے کلام کیا, جیسے آسمانوں نے اور زمینوں نے. اللہ پاک کا فرمان ہے ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال, ہم نے امانت کو پیش کیا آسمانوں پر, زمینوں اور پہاڑوں پر, لیکن انہوں نے اس امانت کو اٹھانے سے انکار کر دیا. یہ انکار نافرمانی کا نہیں تھا بلکہ وہ اشفقنا منہا, وہ اس امانت کے بار سے ڈر گئے, اس امانت کے ثقل اور اس کے بوجھ سے ڈر گئے. تو اللہ رب العزت نے جب کلام فرمایا آسمانوں اور زمینوں اور پہاڑوں سے, انہوں نے جواب دیا تو کیا آسمانوں اور زمینوں اور پہاڑوں کے دانت اور زبان اور حلق ہے؟ نہیں. تو پھر جب آسمان اور زمین ان چیزوں کو بغیر کلام کر سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ تو خالق اور مالک ہے, بھلا وہ کیسے محتاج ہو سکتا ہے؟ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے نبی علیہ السلام کے ہاتھوں میں لقمے سے تسبیح کی آوازیں سنی. بعض اوقات پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ ہم کھانا کھا رہے ہوتے, آپ کے ہاتھ میں لقمہ ہوتا اور وہ لقمہ سبحان اللہ کہہ رہا ہوتا. لقمے کی کون سی زبان ہے اور کون سا حلق اور کون سے دانت اور ہونٹ ہیں جو لقمہ ان چیزوں کے بغیر کلام کر سکتا ہے؟ کس کی توفیق سے؟ صرف اللہ کی توفیق سے. تو اس اللہ کی اپنی قدرت کیسی ہوگی؟ وہ کس قدرت کا مالک ہے؟ اس طرح کے اور بہت سے شواہد ملتے ہیں. صحیح بخاری میں یہ حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ انی لعارف حجرا بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث, میں ایک پتھر کو جانتا ہوں مکہ مکرمہ میں جو مجھے میرے نبی بننے سے پہلے سلام کیا کرتا تھا. تو پتھر السلام علیکم کہتا تھا جو کہ کلام ہے. تو پتھر کا کون سا حلق اور کون سی زبان اور کون سے ہونٹ ہیں؟ لیکن پتھر نے کلام کیا ان چیزوں کے بغیر, محض اللہ کی توفیق اور قدرت سے. تو اس خالق اور مالک کی اپنی قدرت کیسی ہوگی؟ قابل غور بات ہے. تو اصل معاملہ یہی ہے کہ جو اسماء و صفات کے بارے میں شریعت نے فکر دی ہے اس کو سلف صالحین کے فہم کے مطابق قبول کر لینے میں عافیت ہے. اور اگر ہم تاویلوں کا دروازہ کھولیں گے اور تشبیہات اور استعاروں کا دروازہ کھولیں گے اور مجاز کا دروازہ کھولیں گے تو سوائے حیرت کے اور پریشانی کے کچھ حاصل. بڑے بڑے متکلمین امام رازی جیسے, امام غزالی جیسے, انہوں نے اسی علم کلام اور فلسفے کا سہارا لیا, اسی کی روشنی میں انہوں نے کلام کیا صفات باری تعالیٰ پر, اور سوائے حیرت کے انہیں کچھ حاصل نہ ہوا اور بالآخر ان کو وہی عقیدہ قبول کرنا پڑا جو سلف صالحین کا تھا. خود امام ابو الحسن اشعری جو پہلے علم کلام کے ساتھ
قائم تھے اور باتیں کرتے تھے. جب دیکھا کہ سوائے حیرت کے کچھ نہیں تو انہوں نے صاف لکھا اپنی کتاب الابانہ میں کہ میں اسماء و صفات کے بارے میں امام احمد بن حنبل کے منج پر ہوں. امام احمد بن حنبل جنہوں نے اس عقیدے کو آشکارا کیا جو کہ سلف صالحین کا عقیدہ تھا, اس پر صحابہ اور تابعین قائم تھے, اور امام احمد بن حنبل اور ان کے شاگردوں نے اس عقیدے کی وضاحت کی. تو اصل اسماء و صفات کے بارے میں جو فہم ہونا چاہیے اور جو اس کے لازمی تقاضے ہونے چاہیے ان سے ہم دور ہٹتے گئے بات اس بنا پر کہ ہم نے اسماء و صفات کے بارے میں متکلمین فلاسفہ اور جہمیہ اشاعرہ اور ماتریدیہ کی باتوں کو لینے کی کوشش کی جو کہ سوائے انکار تاویل تعطیل اور تشبیہ کے کچھ بھی نہیں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس فکر کو اپنائیں جس فکر پر صحابہ کرام اور سلف صالحین تھے جنہوں نے پیغمبر علیہ السلام سے کبھی کسی صفت اور کسی نام کی کیفیت کا سوال نہیں کیا تھا. جو کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بیان ہوا اسماء و صفات کے بارے میں انہوں نے قبول کیا اس معنی کے ساتھ جو معنی ظاہر لغت عرب میں مستعمل ہے, اور کبھی کسی صفت کا اللہ کے پیغمبر سے پوچھا نہیں کہ اس صفت کی کیفیت کیا ہے اور یہ معاملہ کیسا ہے. اور یہ ایمان تر حقیقت ایمان بالغیب کہلاتا ہے جو کہ بہت ہی افضل ایمان شمار ہوتا ہے کہ جب اللہ رب العزت کی اسماء و صفات کی بات ہو تو ان سب کو مان لو اور کسی صفت یا فعل کی کیفیت کا سوال نہ کرو. صحابہ اکرام نے کبھی سوال نہ کیا. اگر اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ اللہ رب العزت جب رات کا آخری تیسرا پہر باقی بچتا ہے تو آسمان اول پر نزول فرماتا ہے, انہوں نے یہ نہ پوچھا کہ اللہ تعالیٰ کے نزول فرمانے کی کیفیت کیا ہے, بلکہ اسی حقیقت پر قائم رہے کہ اس کا نزول فرمانا حق ہے کیونکہ احادیث اور اللہ کے پیغمبر کے فرامین سے ثابت ہے. کیا اس کا نزول فرمانا ہمارے جیسا ہے جیسے ہم چارپائی سے نیچے اتر آئیں یا کرسی سے نیچے اتر آئیں؟ اللہ تعالیٰ کا نزول بھی ایسا ہی ہے؟ نہیں. کیسا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے. ہم پر کیا فرض ہوتا ہے؟ ہم اس کے نزول پر ایمان لے آئیں اور اس کے تقاضے کو پورا کریں. وہ تقاضا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ آسمان پر نزول کیوں فرماتا ہے اور وہ بھی رات کے آخری تہائی میں, آخری تیسرے پہر میں اللہ تعالیٰ نزول فرما کر فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے کہ حل من سائل فاعطیہ, ہے کوئی سائل مجھ سے مانگ لے میں اس کو عطا کر دوں. حل من مستشفی فاشفیہ, ہے کوئی شفا کا طالب مجھ سے شفا طلب کر لے میں اس کو شفا دے دوں. حل من مسترزق فارزقہ, ہے کوئی روزی کا طالب مجھ سے روزی مانگ لے میں اس کو روزی عطا کر دوں. حل من مستغفر فاغفر له, اور ہے کوئی گناہوں کی بخشش کا طالب مجھ سے گناہ بخشوا لے میں اس کے گناہوں کو معاف فرما دوں. یہ اہل سنہ کا وتیرہ ہے. انہوں نے نزول کی کیفیت کے تعلق سے بحث نہیں کی اور ورقوں کے ورقے سیاہ نہیں کیے, بلکہ انہوں نے نزول کو مان لیا اور اس کے نزول کی کیفیت کو اسی کے ثبوت کر دیا کہ جیسا اس کے لائق ہے ویسا ہی نزول ہے, اور اس کی ہر صفت کی طرح اس کی صفت نزول بھی
برحق ہے. ہم نے تو یہ دیکھنا ہے صفت نزول کے تقاضے کیا ہیں. اللہ رب العزت رات کے جس پہر نزول فرماتا ہے وہ پہر کتنا قیمتی ہے کہ اللہ رب العزت پکار رہا کہ مجھ سے گناہ بخشوا لو اور مجھ سے روزی طلب کر لو, مجھ سے شفا مانگ لو اور مجھ سے سوال کرو, میں پورے کروں گا اور تمہاری دعائیں قبول کروں گا. تو یہ ہے موقف سلف صالحین کا کہ ہم صفات کے تقاضوں پر غور کریں اور ان تقاضوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. مثلا اللہ رب العزت غفور الرحیم ہے, اس نے جا بجا قرآن پاک میں ان دو صفات کو اکٹھا استعمال کیا, وہو الغفور الرحیم کہ اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. سورہ بروج میں فرمایا وہو الغفور الودود اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور محبت کرنے والا ہے. صرف یہ سوچیں کہ یہاں ان دو صفات کو اکٹھا کیوں بیان کیا گیا. کئی مقامات ایسے ہیں کہ پروردگار کی صفات دو دو اکٹھی بیان ہوئی ہیں, جیسے وہو العزیز الحکیم کہ اللہ عزیز اور حکیم ہے, وہو الغفور الودود اللہ غفور اور ودود ہے, غفور کا معنی بخشنے والا اور ودود کا معنی محبت کرنے والا. اکٹھا استعمال ہونے میں بھی ایک علم ہے اور ایک بہت بڑی بشارت کا پہلو ہے. وہو الغفور الودود اللہ بخشنے والا اور محبت کرنے والا ہے. یہ دو صفات اکٹھی کیوں استعمال ہوئی یہ سمجھنا چاہیے اور ان تقاضوں کو سمیٹنا چاہیے. ہم اگر کسی انسان کے ساتھ کچھ زیادتی کر بیٹھیں, اس کا کوئی نقصان ہم سے ہو جائے تو وہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے, ہم اس سے معذرت کرتے ہیں کہ معاف کر دو, مگر وہ معاف نہیں کرتا. اور بعض لوگ معاف کرنے پر آمادہ ہوتے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم معاف تو کر دیتے ہیں مگر تم کبھی ہمیں نظر نہ آنا, کبھی ہم سے بات نہ کرنا اور کبھی ہم سے ملنے کی کوشش نہ کرنا. یہ انسانوں کا معاملہ ہے. مگر پروردگار آپ گناہ کریں, معصیتیں کریں, 10 سال کریں, 100 سال کریں اور پھر توبہ کر لیں, اللہ کا فرمان ہے وہو الغفور الودود, اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کی توبہ کو قبول کر کے بخشتا ہے اور بخش کر ان انسانوں کو ٹھکرا نہیں دیتا بلکہ الودود ان سے محبت کرتا ہے. یہ کتنی بڑی خوشخبری کا پہلو ہے اور کتنی بڑی بشارت کا پہلو ہے. تو یہ اسماء صفات کے وہ تقاضے ہیں جن پر اگر غور کیا جائے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت اور اس محبت میں خوب استقامت پیدا ہوتی. اب اشاعرہ کی طرح اگر کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ محبت نہیں فرماتا, وہ محبت میں تعویلیں کرتے ہیں محبت کی طرف, وہ کہتے ہیں کہ محبت کی صفت اگر اللہ کے لیے مان لی جائے تو محبت اور پیار میں تغیر ہوتا ہے. یعنی ایک شخص بیٹھا ہے, اچانک اسے کسی سے محبت ہوئی, جب کسی سے محبت ہوگی تو ضرور اس کا باطن, اس کا اندر کا حصہ, اس میں تبدیلی آئے گی, اس میں شفقت کے جذبات آئیں گے. یہ تغیر محبت کا نتیجہ ہے. وہ کہتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ کی محبت کو مان لیں تو یہ ماننا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ میں بھی نعوذ باللہ تغیر ہوتا ہے اور نعوذ باللہ اس کے جذبات بھی تبدیل ہوتے ہیں. یہ سب ان کی عقل کی موشگافیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. یہ بات تو تب بنے گی جب یہ کہا جائے کہ اللہ کی محبت انسانوں کی محبت جیسی ہے. تو جیسے انسانوں میں تغیر آتا ہے ایسے نعوذ باللہ اللہ میں تغیر آئے گا, یہ تو کہا ہی نہیں جاتا. اللہ تعالیٰ کی صفت محبت برحق ہے. انسان بھی محبت کرتے ہیں, انسان کیسے محبت کرتا ہے جیسا محبت کرنا انسان کے لائق ہے. اللہ بھی محبت کرتا ہے, اللہ کیسی محبت کرتا ہے جیسی محبت اللہ تعالیٰ کے لائق. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. یہاں دونوں محبتوں کو بیان کیا گیا.
ان کنتم تحبون اللہ، یعنی بندے اللہ سے محبت کرتے ہیں، فاتبعونی یحببکم اللہ، میری اتباع کرو اللہ تم سے محبت کرے گا. تو بندوں کی محبت کا بھی ذکر ہے اور اللہ کی محبت کا بھی ذکر ہے. یہ تو کہا ہی نہیں جاتا کہ اللہ کی محبت بندوں کی محبت جیسی ہے، بلکہ عقیدے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے، جیسی محبت کرنا اس کے لائق ہے، اور مخلوق محبت کرتی ہے جیسی محبت مخلوق کے لائق. جو بات آپ کرتے ہیں کہ محبت میں تغیر ماننا پڑے گا اور تبدیلی ماننی پڑے گی، لہذا وہ محبت کی صفت کا انکار کرتے ہیں اور محبت میں تاویلیں کرتے ہیں اور اس کے مفہوم کو بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں، جو انتہائی غلط عقیدہ ہے، جو سلف صالحین کی فکر کے منافی ہے. نعوذ باللہ، اگر اللہ تعالی محبت نہیں کرتا تو میں اللہ سے محبت کیوں کروں؟ ایک انسان کس سے محبت کرتا ہے؟ یہ محبت کس سے ہوتی ہے؟ جو محبت کا جواب محبت سے دے. اگر اللہ رب العزت کی محبت کا آپ انکار کریں گے اور محبت میں تعبیریں کرنے کی کوشش کریں گے، تو پھر اللہ تعالیٰ سے محبت کون کرے گا؟ محبت تب کی جائے گی جب محبت کا جواب محبت سے ملے گا. اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے، مخلوق بھی محبت کرتی ہے، لیکن مخلوق کیسی محبت کرتی ہے؟ جیسی مخلوق کے لائق ہے. اللہ کیسے محبت کرتا ہے؟ جیسا اللہ کے لائق ہے. تو ان تقاضوں کو سمجھا جائے، ان صفات کی معرفت حاصل تقاضوں کو سمیٹا جائے اور ان کے سوارات کو سمیٹا جائے، اور جو جو انسان اس معرفت کے ساتھ آگے بڑھے گا اور پروردگار کی صفات کے ساتھ، اس کی ذات کے ساتھ، اور اس کی افعال کے ساتھ، اور اس کے پیارے پیارے ناموں کے ساتھ تعلق جوڑنے کی کوشش کرے گا، تو اس کی سعادت، اس کا اجر، اللہ کا قرب اور اس کی محبت اس کے حق میں بڑھتی جائے گی. اور پھر اللہ رب العزت کی صفات کو سمجھ کر وہ ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے گا، جو بہت زیادہ اللہ کے قرب اور اس کی محبت کا ذریعہ ہوگا. لہذا ہم ان صفات کے تقاضوں کو پورا کریں. مہر ہم نے ایک تشبیح کا محلول ذہن میں بٹھا کر اپنے خالق اور مالک کی تمام صفات میں تعویلوں کے ایسے دروازے کھولے کہ گویا ہر صفت معنی ظاہر پر نہیں بلکہ معنی مجازی پر محمول کی جائے، اور معنی مجازی انتہائی مشکل ہوتا ہے. اس کے لیے قرینہ آپ کو پیش کرنا پڑے گا کہ ظاہری معنی کو چھوڑ کر آپ نے مجازی معنی کیوں مراد لیا، کس قرینے کے تحت اور کس دلیل کے تحت. ایک عام انسان ان قرینوں کو کیا سمجھے گا؟ دین تو بہت آسان ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو انتہائی آسان بنایا، انتہائی آسان پیش کیا، اور پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دین کو بالکل آسان اور روشن قرار دیا ہے. ترفتکم عدل بیضا لیلہا بنہارہا سواء لا یزیغ عنہا الا ہالک، کہ میں تمہیں ایک روشن اور بالکل واضح راستے پر چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، اور اس واضح دین سے وہی شخص سرکے گا اور برگشتہ ہوگا جس کے مقدر میں بربادی ہو، تباہی ہو اور ہلاکت ہو. تو دین تو بالکل واضح ہے، اللہ کے پیغمبر کا یہ دعویٰ ہے، اور دین میں سب سے مقدم حقیقت عقیدہ اور توحید ہے. اگر عقیدے ہی میں پیچیدگی ہو تو باقی پھر کون سی چیز آسان ہوگی؟ لہذا عقیدے، عقیدہ آسان ہے، اور عقیدے کا ایک حصہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کی توحید ہے، بالکل واضح ہے، روشن ہے اور جلی ہے، اس میں کوئی ابہام نہیں. اور یہ کب ہوگا؟ جب ہمارا تمام اسماء اور صفات کے بارے میں اور افعال کے بارے میں بالکل یہ صاف نظریہ ہو کہ اللہ کا ہر نام حق ہے، ہر صفت حق ہے، ہر فعل حق ہے، اور ہر نام اور صفت اور فعل کا معنی ظاہر جو عربی لغت میں ہے وہی ہے، اور وہ ہر قسم کی مخلوقات کی تشبیہ سے پاک ہے. یہ کتنا سہل راستہ ہے. اور اگر آپ تعویلوں کے دروازے کو کھولیں گے ہر صفت کے لیے، تو یہ عقیدہ انتہائی پیچیدہ اور انتہائی مشکل ہوتا جائے گا، اور بالکل جو ان پڑھ لوگ ہیں، جو حلال لوگ ہیں، ان کی دسترس سے دور ہوتا جائے گا. اس لیے عافیت کا راستہ یہی ہے کہ سلف صالحین کا، صحابہ کرام کا جو عقیدہ اور جو فہم ہم تک پہنچا، اس فہم کے ساتھ ہم اللہ رب العزت کی اسماء و صفات کی توحید کو قبول کریں، اور کسی تعویل اور تشبیہ کے بغیر، اور کسی تحریف اور تعطیل کے بغیر، تاکہ اللہ رب العزت کے اس اہم ترین، جو
جو اس کی صفت اور اسماء کے بارے میں عقیدہ ہے وہ ہم کو حاصل ہو جائے, اور یقیناً ہمیں یہ صحیح معنی میں حاصل ہو جائے. یہ پروردگار کی محبت کا باعث ہوگا. پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے کہ انا للہ تسعین اسماً من احصاها دخل الجنہ, اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں, جو ان ناموں کو پڑھے گا, یاد کرے گا, سمجھے گا اور ان کے تقاضوں پر ڈٹ جائے گا اور پورا کرے گا, وہ جنتی ہے. تو یہ توحید اتنی عظیم توحید ہے کہ اس توحید کے ساتھ تعلق جنتی ہونے کی ایک بشارت ہے اور جنتی ہونے کی خوشخبری ہے. تو ان بنیادوں کے ساتھ توحید اسماء و صفات کو سمجھیں, اپنے عقیدے کا حصہ بنائیں. اللہ پاک مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرما دے, اور اگر کسی سلسلے میں کوئی ابہام یا پیچیدگی ہو تو آپ سوال کر سکتے ہیں. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد, جن آیات مبارکہ کا آپ نے حوالہ دیا ان میں اللہ رب العزت کی صفت معیت کا ذکر ہے, اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہونا. معیت کی دو قسمیں ہیں, ایک معیت خاصہ اور ایک معیت عامہ. معیت خاصہ اللہ تعالیٰ کے مومن بندوں کے لیے ہے, اس کی خصوصی معیت اور خصوصی اس کا ساتھ ہونا. یہ معیت رحمت اور محبت کی معیت ہے, جنت کے داخلے کی اجر کی معیت ہے, رضا اور خوش ہونے کی معیت ہے, اکرام اور انعام کی معیت ہے. اور ایک معیت عامہ جو پوری مخلوق کے لیے کہ اللہ رب العزت ہر مخلوق کے ساتھ ہے, ہر مخلوق کے قریب ہے. یہ معیت معیت احاطہ ہے, معیت علم اور سمع اور بصر. قرآن پاک میں جہاں بھی اللہ تعالیٰ کی صفت معیت کا ذکر ہے, معیت عامہ کا, تو اس کے آگے صفت سمع یا علم کا ذکر ضرور ہوگا. جیسے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ انی معکما اسمع و ارا, میں تمہارے ساتھ ہوں, اور ساتھ ہونے کا معنی یہ کہ میں تمہیں دیکھتا ہوں اور تمہاری باتوں کو سنتا ہوں. یہ معیت علم کہلاتی ہے, اور یہ تعویل نہیں ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کی ذات عرش پر ہے اور یہ خبر ان کو خود قرآن و حدیث نے دی. الرحمن علی العرش استوا, رحمان بذات ہی عرش پر مستوی ہے, بذات ہی عرش پر مستوی ہے, اور بعلم ہی و قدرت ہی و احاطت ہی پوری مخلوق کے ساتھ. اس کا علم, اس کا سمع, اس کا بصر, اس کی رؤیت, اس کا احاطہ, یہ پوری مخلوق کے ساتھ. تو یہ معیت سمع و بصر اور معیت احاطہ ہے, اور جہاں تک اس کی ذات کا تعلق ہے تو وہ عرش پر ہے, جو بہت ہی بلندی پر. اس بلندی کا ہم کو اندازہ نہیں ہے. شریعت نے بعض چیزیں ذکر کی تاکہ بلندی کا کچھ معنی ہمیں سمجھ میں آ جائے. مثلا زمین سے آسمان تک 500 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے, اور پھر آسمان کی جو کثافت ہے وہ 500 سال کی ہے, پھر آسمان اول سے آسمان دوم تک 500 سال کا فاصلہ, اس طرح 7 آسمان ہیں, اوپر سمندر, اس سمندر کی جو تہ اور سطح کے مابین 500 سال کا فاصلہ ہے, اور پھر اللہ رب العزت کی کرسی کا ذکر ہے, پھر اس کے عرش کا ذکر ہے. اس عرش پر اللہ تعالیٰ مستوی ہے, اور اتنی بلندی پر مستوی ہے, اور پھر وہ پوری کائنات کہ ہر ہر فرد کی ہر آواز کو سنتا ہے اور ہر ہر فرد کو دیکھتا ہے. یہ ہے اصل کمال پروردگار کا. اگر اللہ رب العزت جس میں ہی اپنی ذات کے ساتھ ہر مخلوق کے ساتھ ہے, تو یہ پھر کون سا کمال ہوگا. یعنی ہر مخلوق کے ساتھ ہو کر اس کا علم حاصل کرنا, یہ کام تو انسان بھی کر سکتا ہے. مجھے معلوم نہیں آپ کہاں بیٹھے, لیکن میں اگر آپ کے پاس آ جاؤں, خود وہاں پہنچ جاؤں فزیکلی طور پر, اور آپ کو دیکھوں, آپ کے روم کو دیکھوں, آپ افراد کو دیکھوں,
تو مجھے آپ کا علم حاصل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ اگر بذات ہی ہر جگہ پہنچ کر اس کا علم حاصل کرتا ہے تو یہ تو کوئی کمال نہیں. اس کمال میں تو پھر انسان بھی شریک ہو سکتا ہے. جہاں سے وہ غائب ہے اگر وہاں پہنچ جائے تو وہاں سے پہنچ کر اس کو اس کا علم حاصل ہو جائے گا. اصل کمال یہ کہ پروردگار اپنے عرش پر مستوی ہے, جس عرش کی بلندی کا ہمیں اندازہ نہیں ہے, لیکن وہ اپنے عرش پر مستوی ہو کر پوری دنیا کو دیکھتا, ان کی آوازوں کو سنتا. یعلم دبیب النملۃ السوداء فی الصخرۃ الصماء وفی اللیلۃ الظلماء. رات ہو, رات کی تاریکی اور سیاہ رنگ کا پہاڑ ہو, اس کی سیاہ رنگ کی چٹان کے نیچے اور تہ کے نیچے سیاہ رنگ کی چیونٹی چل رہی ہو, اللہ اپنے عرش پر اس چیونٹی کو دیکھتا بھی ہے اور اس کے چلنے کی آواز کو سنتا بھی ہے. یہ اصل کمال ہے, نہ یہ کہ بذاتی ہر جگہ موجود ہو کر اس کا علم حاصل. پھر اس دنیا میں جگہیں کیسی کیسی ہیں, یہاں پاکیزہ جگہ بھی ہیں اور گندی جگہ بھی ہیں, یہاں غلاظت کے ڈھیر بھی ہیں اور یہاں پاکیزہ مقامات پر بھی ہیں. اگر یہاں مساجد ہیں تو سینما گھر بھی ہیں اور شراب خانے بھی ہیں. اگر یہاں پر پاکیزہ مقامات ہیں تو غلاظت کے ڈھیر بھی ہیں. یہاں پر اگر اچھی جگہ ہیں تو بیت الخلاء بھی ہیں. اگر پروردگار ہر جگہ موجود ہے تو کہ اللہ تعالیٰ ہر مقام پر موجود ہے. ہر نیک طاہر پاکیزہ اور غلیظ اور گندی ہر مقام پر موجود ہے. سینما ہال ہیں, شراب خانے ہیں اور بہت سے ایسے گھر جہاں پر بے حیائی کے جو ہیں وہ مراکز قائم ہیں. اگر اللہ تعالیٰ بذات ہی ہر جگہ ہے تو پھر پروردگار کتنی توہین ہے. اللہ تعالیٰ بذات ہی اپنے عرش پر مستوی ہے اور وہ پوری کائنات کے ساتھ ہے, علم کے اعتبار سے, احاطہ کے اعتبار سے, سمر پتھر کے اعتبار سے. اور یہ تعویل نہیں, کیونکہ جہاں بھی اللہ رب العزت کی صفت معیت کا ذکر ہے وہاں آگے اس کے سما بسر یا اس کے علم کا ذکر ہے. جہاں بھی معیت عامہ کا ذکر ہے وہاں آپ کو اللہ رب العزت کے علم اور اس کے سمر بسر کا ذکر مل جائے گا. اس کا معنی یہ کہ اللہ رب العزت بذات ہی عرش پر مستوی ہے اور اس کا علم, اس کا احاطہ, اس کی قدرت, اس کی بادشاہت اور اس کا ملک پوری ذات پر ہے. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر میری آواز صاف آ رہی ہے ذرا لکھتے ہیں. چھوٹا سا شیخ صاحب سے سوال کر لیں. شیخ صاحب میں اپنا, میری رہائش موجودہ کینیڈا میں ہے اور میں کینیڈا سے آپ سے بات کر رہا ہوں. میں نے صرف سوال آپ سے یہ کرنا ہے, جو ابھی آپ نے جواب دیا ہے نا, اس میں آپ نے یہ کہا ہے کہ آسمانوں پر ایک سمندر ہے, سمندر کے اوپر جو ہے نا پھر عرش ہے. اس بارے میں ذرا تھوڑی سی وضاحت کر دیں, کیونکہ قرآن مجید میں ایک جگہ پر یہ آتا ہے کہ اللہ کی ذات پاک نے یہ فرمایا ہے کہ پہلے میرا جو عرش تھا نا وہ پانی پر تھا کائنات بننے سے پہلے. آیا کہ یہ سمندر وہ اس کا تعلق اسی اللہ کے عرش کے ساتھ ہے جہاں پر اللہ کا پہلے عرش ہوتا تھا؟ یہ ذرا وضاحت کر دیں. اور کیونکہ آپ, یہ بھی آتا ہے حدیثوں میں کہ شیطان ہے وہ اپنا جو ہے نا اپنا تخت وہ سمندر پر لگاتا ہے پانی کے اوپر. تو آیا کہ یہ بھی بات ٹھیک ہے؟ اس بارے میں ذرا تھوڑی سی وضاحت کر دیں. شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ساتویں آسمان کے اوپر سمندر کا ذکر احادیث سے ملتا ہے اور ہمارا اس پر ایمان ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ علو ہے, اس کے اوپر اللہ رب العزت کا عرش ہے. اور بعض احادیث میں جو ہے وہ سات اوعال کا ذکر بھی ملتا ہے, سات اوعال کا جو اللہ رب العزت کی کرسی اور اس کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں. یہ سمندر کے بعد یہ ذکر بھی ملتا ہے. اور یہ جو جس سمندر کا ہم ذکر کر رہے ہیں یہ علو میں ہے, جو اللہ تعالیٰ کے شایان شان ہے. اور جس سمندر کا آپ نے حوالہ دیا ابلیس کے تخت کے تعلق سے, وہ سفل میں نیچے ہے. وہ ابلیس کے لیے علوم نہیں ہے, وہ نیچے ہے جہاں وہ انسانوں کو گمراہ کرنے میں مصروف ہے. تو نیچے جو سمندر اور پانی ہے وہاں کہیں ابلیس کا تخت ہے اور پروردگار کے لیے علوم ہے. اور احادیث صحیحہ میں ساتویں آسمان کے اوپر سمندر کا ذکر ملتا ہے,
جو کہ علوم میں ہے نہ کہ سفل میں. اور یہ علوم اللہ رب العزت کے شایان شان ہے اور اس کے اوپر پروردگار کی کرسی اور اس کا عرش ہے, اور بعض احادیث میں اوعال کا ذکر بھی ہے. تو یہ تمام احادیث کو جمع کر کے یہ معنی اور مفہوم جب وہ پورا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب آخری دو سوال ہیں چھوٹے چھوٹے, اس کے بعد میں پھر اجازت چاہوں گا آپ سے. یہ کہ جو آپ نے ذکر کیا ہے کہ 500 سال کا عرصہ لگتا ہے زمین سے پہلے آسمان تک کا, تو یہ بھی آپ کے پتنی آپ کے درس میں یا کسی اور کے درس میں میں نے اسی روم میں ٹرو اسلام نے سنا ہے کہ جن 7 فرشتوں نے اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا ہے اس کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ایک جو فرشتہ ہے نا اس کی ایک کان کی لو سے لے کر جو اس کا گردن تک کا جو فاصلہ ہے نا اس کو پتہ نہیں 700 سال لگتے ہیں طے کرتے ہوئے. اس بارے میں وضاحت کر دیں. اور ایک یہ بھی سننے میں آیا ہے روم میں آپ کے روم میں درس میں کہ ایک اللہ کی ذات پاک نے مرغا پیدا کیا, مرغا جو زمین سے لے کر عرش تک اس کا اتنا لمبا ہے کہ وہ اللہ کو کہتا ہے کہ تو پاک ہے. اس بارے میں ذرا تھوڑی سی وضاحت کر دیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ان تمام نصوص جن کا آپ نے ذکر کیا ثابت ہیں اور ان پر ایمان لانا پڑے گا, ایمان لانا ضروری ہے, اور یہی ہمارے لیے عافیت اور سلامتی کا راستہ ہے. اللہ رب العزت کے عرش کو جن فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے ان کی تعداد دنیا میں 4 ہے اور قیامت کے دن 8 ہوگی. اور جس حدیث کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہ حدیث ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ اذن لی ان احدثکم عن ملک من الملائکۃ حملۃ العرش, کہ مجھے آج اللہ نے اجازت دی ہے کہ میں تمہیں ان فرشتوں میں سے ایک فرشتے کا تعارف کراؤں جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں. ما بین شحمت اذنہ الى عاتقہ مصیرۃ 700 عام, ہر فرشتے ان میں سے ہر فرشتے کی جو کان کی لو ہے وہاں سے لے کر کندھے تک جو فاصلہ ہے وہ 700 سال کی مسافت کے بقدر ہے. حالانکہ ہم اپنا دیکھیں تو کان کی لو سے کندھے تک چند انگلیوں کا فاصلہ بنتا ہے, مگر وہ فرشتے جن کی کان کی لو سے لے کر کندھوں تک 700 سال کی مسافت کے بقدر فاصلہ بنتا ہے, تو باقی ان کا حجم کتنا ہوگا اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. اور اس سے بھی مقصود اللہ رب العزت کا علو بیان کرنا ہے کہ وہ کتنی بلندی پر اور کتنے علو پر ہے, اس علوم کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے. اور یہی ہم ان لوگوں سے کہتے ہیں جو اللہ رب العزت کی صفت علوم کا انکار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ صفت علوم کو اگر مان لے تو اللہ کی جہت لازم آتی, اور جہت سے اللہ تعالیٰ پاک ہے. لیکن یہ بات غلط ہے. اللہ رب العزت کی جہت علوم برحق اور ثابت ہے. سبحان ربی الاعلی, میرا رب پاک ہے جو کہ اعلی سب سے اونچا, تو علوم اس کے لیے ثابت ہے بے تحاشا عدلہ کے ساتھ, بے تحاشا دلائل کے ساتھ اس کے علو ثابت ہے. اور وہ کتنے علو پر ہے اس کی کیفیت, اس کی حقیقت, اس کا فاصلہ ہم نہیں جانتے, لہذا ہمارا اس کی جہت علو پر ایمان ہے. تو ان تمام نصوص سے اللہ رب العزت کی جہت علو ثابت ہوتی ہے, جس پر ایمان لانا چاہیے اور اس کی عظمت کا, اس کی بڑائی کا اور بزرگی کا اعتراف کرنا چاہیے اور کثرت سے اس کا ذکر کرنا چاہیے جو اس کی ذات اور اس کی حمد و ثناء کے لائق ہے. اس کا حق تو ادا نہیں ہو سکتا, لیکن ہم اپنی بساط کے بقدر بکثرت اس کا ذکر کریں. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ یہ اہل تصوف کا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے, اور اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے استواء العرش کے نصوص کا وہ کیا جواب دیں گے. اور ان کا یہ کہنا کہ اگر اللہ رب العزت کا استواء العرش مانا جائے تو ایک مکان اس کا ماننا پڑے گا, تو آپ کا یہ کہنا کہ ہر جگہ موجود ہے یہ بھی تو ایک مکان ہے.
تو یہ سوائے حیرت کے کچھ نہیں. ہم کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت عرش پر مستوی ہے اور یہ جہت علوم میں ہے, جیسا کہ احادیث موجود ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے کہ جو اللہ رب العزت کے استواء العرش کا منکر ہے وہ کافر ہے. اور فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ کہے کہ پتہ نہیں اس کا عرش اوپر ہے یا نیچے ہے وہ بھی کافر. اللہ رب العزت علو پر ہے, اور اس علو کی تحدید اور اس کی کیفیت ہمارے لیے ناممکن. جو ہم نے تفصیل سے کچھ حدیثیں پیش کی یہ فاصلے کے تعلق سے, مسافر کے تعلق سے, کہ وہ اتنا علو جا رہے ہیں کہ ہماری عقل اس علوب کا احاطہ نہیں کر سکتی, اس کی تحریر نہیں کر سکتی, اس کی کیفیت بیان نہیں کر سکتی, اس قدر وہ علوب پر ہے. تو جب وہ ایسے علوب پر ہے جس کو محدود کرنا ممکن نہیں ہے, جس کی حد بندی ممکن نہیں ہے, تو پھر یہ مکان کے حوالے سے اشکال پیش کرنا اور یہ کہنا کہ جہد نے اللہ کو گھیرا ہوا ہے, یہ ایک محض ایک ایسا بیان ہے جس کا کتاب و سنت اور حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. ہم کہتے ہیں کہ اللہ علو پر ہے, اس کا عرش علو پر ہے. وہ علو کیسا ہے یہ معلوم نہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے علو کیسا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے, اس کے شاہ نشان ہے, اور اس کی ہر صفت نقص اور عیب سے پاک ہے. اس کا علو پر ہونا بھی نقص اور عیب سے پاک ہوگا. یہ لوگ, یہ ان میں سے بعض لوگ قیامت کے روز اللہ کے دیدار کا انکار کرتے صرف اسی بات سے بھاگنے کے لیے کہ دیدار کا معنی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ایک مقام پر موجود ہے اور اس کا ہم دیدار کر رہے ہیں. تو مقام کو تو وہ مانتے ہی نہیں, لہذا دیدار کا بھی انکار کر دو اور زیارت کا بھی انکار کر دو. اصل اساس جب غلط قائم کر دی تو پھر بہت سے شرعی حقائق کا انکار کرنا پڑا, وہ انکار کرنا پڑے گا. حالانکہ اللہ رب العزت کی رویت تو ثابت ہے نا, وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ, کہ اس دن بہت سے چہرے بڑے ترتازہ ہوں گے, اور ترتازگی کس بنا پر ہوگی؟ وہ اپنے پروردگار کو دیکھ رہے ہوں گے, اپنے پروردگار کا دیدار کریں گے, اور ان کے چہروں کا حسن و جمال اور اس کی ترتازگی بڑھتی جائے گی اور اس میں اضافہ ہوتا جائے گا. وہ اسی ڈر سے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی رؤیت کو ہم مان لیں اور اس کا دیدار کرنا مان لیں تو پھر یقیناً وہ ایک مقام پر موجود ہوگا جب اس کا دیدار کر سکیں گے, اور مقام کا وہ انکار کرتے ہیں لہذا اللہ رب العزت کے دیدار کا بھی انکار کر دی. اصل بات یہ کہ اللہ رب العزت عرش پر مستوی ہے, عرش اوپر ہے, کتنا اوپر کہاں اس کی تحدید کسی انسان سے ممکن ہی نہیں. وہ ایسے علو پر ہے جس علو کی کیفیت معلوم ہی نہیں. تو یہ کہنا کہ ایک جہت نے اس کو گھیرا ہوا ہے اور ایک مکان کا وہ مکین ہے, اس مکان میں وہ محدود لازم آئے گا, یہ سب اپنی عقل کی باتیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بات تم تب کہہ سکتے ہو جب پروردگار کے علو کا تم کو علم ہو اور اس علو کی تحدید کا تم جانتے ہو, جبکہ یہاں تو تحدید ہے ہی نہیں اور اس کی کیفیت ہمیں معلوم ہی نہیں. لہذا اللہ رب رسول نے خبر دی کہ اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر ہے اور اس کا عرش بلندی پر ہے, اس بلندی کی کیفیت معلوم نہیں ہے. ہم اسی پر ایمان لاتے ہیں, اسی پر اکتفا کرتے ہیں, اور باقی اللہ تعالیٰ کو ہر مقام پر موجود ماننا, ہر چیز میں داخل ماننا, یہ پروردگار کے حق میں اتنی بڑی گستاخی ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. ہم نے عرض کیا کہ اگر ہر مکان میں ہے تو مکان اچھا بھی ہے برا بھی ہے, اگر ہر مخلوق میں وہ داخل ہے تو پھر یہ کیسا خالق ہے کہ وہ مخلوق کے اندر داخل ہے. ایک اللہ تعالیٰ کے علوم کا انکار کر رہے ہیں جس علوم کی تحدید نہیں کہ اللہ ایک مکان کا مکین بن جائے گا, دوسری طرف ایک مخلوق میں اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ حلول کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ مخلوق کو پیدا کر کے مخلوق میں داخل ہو جاتا ہے, تو مخلوق جو ہے وہ اس کا مکان بن گئی, یہ ان کا عقیدہ موجود ہے. مگر پروردگار کا عرش جو ایسے علوم پر ہے جس علوم کی تحریر ہمیں ممکن نہیں اور ہم جانتے نہیں, اس عرش پر اس کا مستوی ہونا, اس کا ہم انکار کرتے ہیں. تو کتنا بڑا اعتراض ہے. اگر اللہ تعالیٰ ہر چیز میں ہے
تو چیزوں میں تغیر نہیں آتا، چیزیں تبدیل نہیں ہوتی، بعض چیزیں فنا کا شکار نہیں ہوتی، تو کیا اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا تمہارا عقیدہ؟ حقیقت یہ کہ ابو جہل وغیرہ قوم کا بھی عقیدہ نہیں تھا اپنے رب کے بارے میں، جو عقیدے انہوں نے کھڑے کر دیے، یہ سب اپنے تراشے ہوئے بت ہیں. اور بقول ابن قیم رحمہ اللہ کے، جو الہ کا تعارف قرآن و حدیث نے پیش کیا ان کی خواہش ہے، اس کو ختم کر کے اپنی مرضی کا الہ جو ہے وہ کھڑا کر دیں. نعوذ باللہ من ذلک. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب، آپ نے، میں نے آپ کو سوال کیا تھا، اس کا آپ نے دوسرا حصہ جو ہے نا اس کا جواب نہیں دیا تھا. میں نے یہ حوالہ دیا تھا کہ میں نے آپ کے روم میں ہی ایک درس میں سنا تھا کہ اللہ کے ساتھ پاک نے اتنا بڑا مقبرہ بنایا ہوا ہے کہ اس کا جو سارا ہے نا اللہ کے عرش تک جاتا ہے، اور وہ اللہ کی جو ہے نا تسبیح بیان کرتا ہے. اس بارے میں ذرا تھوڑی سی وضاحت کرتے ہیں، اور آپ نے جو بھی اضافہ کروں گا کہ اللہ کی ذات پر قرآن مجید میں یہ بھی فرماتے ہیں کہ جب کسی کی موت واقع ہوتی ہے تو میں اس کے سامنے موجود ہوتا ہوں، اور قیامت کی نشانیوں کے حوالے سے یہ بھی موجود ہے قرآن مجید میں کہ اللہ کی ذات پر جو ہے پوری کائنات کو جو ہے نا اپنی مٹھی میں لے لیں گے جب پھونک دیا جائے گا. اس کے بعد تو ان سے تو یہ باتیں ثابت ہوتی ہیں کہ اللہ کی ذات پر جو ہے نا الحمدللہ. جن نصوص کا آپ نے ذکر کیا ان سے وہی موقف واضح ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت بذات ہی عرش پر مستوی ہے، اور بعلمہ و قدرت ہی کائنات میں ہر جگہ ہے. اس کا علم و احاطہ اور اس کی بادشاہت اور ملک پوری کائنات پر محیط ہے. اور جہاں تک وہ مرغے والی حدیث کا آپ نے ذکر کیا، یہ کتب تفسیر میں موجود ہے، اس کی سند میں مجھ کو تامل ہے کہ اس کی سند ثابت ہے یا نہیں، اس کی سند کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. بہرحال کتب تفسیر میں یہ حدیث نظر سے گزری ہے، تو اس کی سند کی مزید تحقیق کر کے پھر بات انشاءاللہ پوری ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر شیخ صاحب. اسی تسلسل میں کچھ صوفیہ حضرات جو ہیں وہ اس آیت سے یہ مراد لیتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، کہ تم جدھر منہ کرو ادھر اللہ کا چہرہ ہے. اور اسی طرح صوفیہ یہ بھی دلیل پکڑتے ہیں کہ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، کہ کیا تم اپنے نفسوں میں نہیں دیکھتے؟ تو کیا اللہ ہر نفس کے اندر ہے؟ اور یہ صوفیہ ہی کی دلیری ہے کہ وہ ان آیات کو دلیل بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہر بندے کے دل میں ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر بندے کے نفس میں ہے. اور اسی کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ موضوع جو ہیں وہ روایات بھی جو ہیں گھڑی ہوئی موجود ہیں. تو شیخ صاحب، یہ اس آیت کا کیا مفہوم ہوگا کہ تم جدھر بھی رخ کرو ادھر اللہ کا چہرہ ہے؟ جزاک اللہ خیر. الحمدللہ. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، اس آیت کریمہ کو سلف صالحین نے آیات صفات میں شمار نہیں کیا، بلکہ وجہن وجہتن وجہتن کے معنی میں ہے. اور یہ اللہ رب العزت کی صفات میں یہ آیت کریمہ شمار نہیں ہوتی، بلکہ تم جہاں بھی جو ہے وہ جاؤ تو وہیں اللہ رب العزت کی جہت یعنی قبلے کے تعلق سے موجود ہے. یعنی قبلہ محدود ہے، بیت اللہ ہمارا قبلہ ہے، لیکن اگر ہم کہیں ہوں ایسے مقام پر جہاں قبلے کی تعین نہ ہو رہی ہو اور اس کی سمت ہمیں معلوم نہیں ہو رہی، ہم اجتہاد کر رہے ہیں کہ اس طرف ہوگا اس طرف ہوگا، تو ہم نے کوشش کر کے نماز پڑھ لی، تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی ہے کہ اس نماز کے بارے میں کوئی فکر نہ کرو. اللہ تعالیٰ کی جو سمت ہے وہ ہر مقام پر موجود ہے، اور کوئی مقام ایسا نہیں کہ اللہ رب العزت تمہیں دیکھ نہ رہا ہو اور تمہارے عمل کو دیکھ نہ رہا ہو. تو وجہ اللہ سے مراد یہاں پر
وہ چہرہ یا صفت نہیں ہے جو کہ معروف ہے، بلکہ وجہ جہت یا وجہت ایک جہت کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، تو مقصود اللہ رب العزت کی جہت ہے۔ تم جہاں بھی منہ کر کے نماز پڑھو گے اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے ہے، معنی اللہ رب العزت تمہیں دیکھتا اور تمہارے اس عمل کو جانتا ہے اور تم کو اس کا اجر دے گا۔ محدثین نے اس آیت کریمہ کو آیات صفات میں شمار نہیں کیا، بلکہ وجہ سے جہت یا وجہت مراد لی ہے، اور مقصود یہی ہے کہ تم ایسی نمازوں سے پریشان نہ ہونا، اللہ تعالیٰ تمہارے اس عمل کو دیکھتا اور جانتا ہے، اور تم جہاں بھی ہو تمہارے کسی عمل سے اللہ رب العزت غافل نہیں ہے۔ ہاں جب قبلے کی تحدید ہو کہ قبلہ فلاں طرف ہے، فلاں اس کی جہت ہے، تو پھر قبلے کی طرف رخ کرنا ضروری ہوگا، کیونکہ یہ ایک مستقل شرعی امر ہے کہ تم نے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز جو ہے وہ پڑھنی ہے۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے نفسوں میں، یہ صوفیاء نے غلط تفسیر کی ہے کہ اللہ رب العزت تمہارے نفسوں میں ہے، بلکہ اصل مراد یہی ہے کہ اپنے نفوس کی طرف رجوع کرو اور تمہارے نفسوں میں تمہیں بڑی آیتیں ملیں گی، اللہ تعالیٰ تمہارا خالق ہے، ذرا دیکھو اپنے ظاہر کو، اپنے باطن کو جھانکو، تمہارے اعضاء کیسے ہیں، تمہاری آنکھیں کیسی ہیں، تمہارے کان کیسے ہیں، اور ان تمام چیزوں میں اللہ رب العزت کی قدرت کے شاہکار میں نظر آئیں گے۔ نہ یہ کہ اللہ رب العزت نفسوں میں حلول کیے ہوئے ہے، یہ کتنا گستاخانہ عقیدہ ہوگا کہ وہ خالق جس کی عظمت کا ہم شمار نہیں کر سکتے، وہ خالق نفوس انسانی میں داخل ہو جائے اور نفوس انسانی میں حلول کر جائے، یہ چھوٹا سا انسان، چھوٹی سی مخلوق، اس کے اندر خالق داخل ہو جائے، کتنا بڑا گستاخانہ یہ عقیدہ ہے۔ یہ سب صوفیاء کی ایسی باتیں ہیں جن کا حقیقت سے اور دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ نفوس میں تم ان آیات کو شمار کرو، تمہارا کھانا پینا اور وہ نظام، ہضم کا نظام، اور پھر تمہاری آنکھیں، ناک، کان، اعضاء اور سارا یہ تصرفات دن رات کے، ان میں تمہیں بڑی بڑی نشانیاں نظر آئیں گی۔